ہوں جی چند بول میں پیش کرسا تسا دوست جڑے بالخصوص چنڈیا نے انہوں نے صحیح طریقے نال سمجھدا رکھو میں پہلے عرض کی سی کہ کچھ دن پہلے اس کو پتا کہ کوئی دو تر دن سا نیٹ جس ویلا آن ہوا مقبوضہ آبادی بچوں بندے مڑے در واٹس ایپ پر السلام علیکم لکھیا تو یقین کر رہا کہ شرمندگی نال ماڑے کو جواب نہیں سا دیا کہ میں والے کے سلام کس طرح آتا میں اگو یہ گل لکھی وعلیکم سلام نہیں آخیا میں اگو لکھیا جی ہم شرمندہ ہیں تو یقین کرو کوئی اتنے جذبات ہی چاہیے انہوں نے آخیا وجہ دسو شرمندگی نہیں میں کیا اصل تو کچھ نہیں کیتا انہوں نے آخیا مایوس نہیں ہونا فتح ساری ہے کشمیر ساڑا آیا سوا پانچ لاکھ قربانیاں دیتیاں اور اتنیاں دینے پر تیار رہا تو مایوس نہ ہویا ہے دلی تک واس پوچھنی چاہیے سونی دلی تک یہ پتا لگا بھائی انہیں پر کرفیو لایا وا دس لاکھ فوج لائی تو کی کون تھم سی ہمارا ساتھ دسو جس جس کی آزادی اپنی جان تھی پیاری ہے وہ ماڑا ساتھ ضرور دے سی تو ماڑا ساتھ بے شک آنند ہے پر آواز انہاں غیور انہاں مرداں تک انہاں مومن مسلماناں تک وادی نے اندر تک ضرور پہنچنی چاہیے تساں نے جوش و جذبے جڑے ہے میڈیا نوں دور آ تو وہ تکنے یہ یاد رکھا ہے کہ وہ تکنے جس ویلا بھی کو رہے انہاں کی موقع میسر رچنا دے میرے محترم شوکت ورگی صاحب نے ایک شعر اس نے نال میرے موسم سید منظور رامش سرکار نہ لکھیا ہے ایک طرح نہ دوستوں نے میں نظر کرسا جڑے آن لائن دوست کشمیر پٹھوار ادبی سنگت نے اس پیج سے تکنے جڑے پردیس نے اندر ہے انہوں تک بھی ایک خصوصی میں سارے نے نظر میں کرسا تو لکھا کہ آفرین ہے انہاں کشمیریاں نوں کیوں آفرین انہاں کی آقا کیوں اے اپنے حق اُتے جڑے ڈٹے ہوئے آنے آزادی سے علاوہ کوئی گل قابل قبول نہیں کر کے پختا ایمان یقین محکم سودے سرا والے خوب وٹے ہوئے تے انہاں اتھاں نال علم بلند رکھیا زخمی ہاتھ کٹے ہوئے پھر بھی اپنا کشمیر نا علم جڑا اس کی بلند رکھیا بھول کے زخم غلامی آنا غلامی تھی ڈاڑا کوئی زخم نہیں دے پھوپر کی بھول کے زخم غلامی آنا تجنا سبق آزادی نے رٹے ہوئے
جنہ سبق آزادی نے رٹے ہوئے تو چند بول اس زمن میں پیش کر سان دی جاگے تو کیسے نہ دے گا موبائل بند کری ضرورت ہے ماڑے پاس توجہ رکھو یہ تو سب نبی جیسا کشمیر پٹوار ادبی سنگت پیجا پر جوئن ٹچ کر سو تو سارا بھی تو سنگیت نہ ریکارڈ نبی جیسا میں گل آخی سی کہ تو سنی آواز دلی تک جانی چاہیے آزادی نے نعرے نہیں آواز دلی تک جانی چاہیے بسم اللہ مر بھی گیا لکھنا آزادی میرے کفن کا لکھنا آزادی ہے حق ہمارا آزادی ہم چھین کے لیں گے آزادی ہم چھین کے لیں گے آزادی تم گولی مارو آزادی تم گولی مارو آزادی سولی چاڑو آزادی سولی سے جڑا دو آزادی ہم چھین کے لیں گے آزادی ہم چھین کے لیں گے آزادی حق ہمارا آزادی میری قبر کا نبکل سن لے نبکل سن لے سن لے دنیا
بولی بہن سے پوچھا بچوں سے پوچھا